इस जहान फानी को छोड़कर खुदा में सो गई है और आज तीसरे की इबादत यानी मेमोरियल सर्विस, यादगारी इबादत आज खुदा के हुजूर पेश की जा रही है। खुदा हमारे भाई सैमसन पॉल, सिल्वेस्टर पॉल, शमौन सॉल को खुदा तसल्ली शफी और इनाम बख्शे ताकि वो अपनी वालिदा माजिदा जिनकी दुआओं के कफैल ये खानदान मसीही ईमान में बढ़ता रहा। आज सोबा खानदान से इजहार यकजहती के लिए हमारी अज़ीज़ों का नज़दीक से तशरीफ लाए। हमारे दरमियान हमारे भाई मुफ्ती साहब भी तशरीफ फरमा है जो कि इस काम में शरीक है। मैं रेवरेंड फादर कैसर फिरोज की जानिब से, अपनी जानिब से, रेवरेंड फादर फ्रांसिस साहब की जानिब से, जोहर कस्टस की जानिब से पूरे खानदान के साथ इजहार तज़ियत करता हूँ, इजहार अफसोस करता हूँ कि खुदा सारे खानदान को तसल्ली इत्मीनान बख्शे। आए आज की इस पाक इबादत के आगाज़ में हम गुनहगार होने का इकरार करेंगे ताकि वाजिब ऑनलाइन तौर पर आज की इस पाक इबादत में शामिल हो सकें। मैं कादिर खुदा और आप सबके सामने इकरार करता हूँ कि मैं अपने ख्याल बातों काम मेरी कब्र से बेशुमार गुनाह किए हैं, इसलिए मैं हमेशा सब रिश्तों और मुकद्दसों और आप सबसे जो भी नमाज पढ़ता हूँ कि खुदा हमारी खुदा से मेरे लिए दुआ करें ताकि खुदा बाप हम पर रहम फरमाए, हमारे गुनाहों को माफ करें और हमें हमेशा की जिंदगी में बाकी दे। आमीन। हम दुआ मांगे। कदूस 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 कादिर उस्मानी बाप कुल कायनात के खालिक और मालिक अब्राहम के साथ दूर के खुदा, तू जो था, तू जो है, तू जो आने वाला है। मेहरबान खुदा तेरा इकलौता बेटा यीशु मसीह इस दुनिया में खुद एक माँ का बेटा था। रहम करम से अपनी बंदी मार्गरेट पर नजर कर, जिसे तूने इसके घराने के बीच में से अपने पास बुला लिया है, इसे इस मोहब्बत का स्वाद अता कर कि जो उसने यहाँ अपनों से रखी थी। मैं फरमा ये आप अपनी सिफारिशों से तेरे अब्दी तक के हुजूर उनकी मदद करती रहे जिनको ये अपने पीछे छोड़ गई है, तो उनको उनकी भी हिफाजत कर मसीह हमारे खुदा के वसीला से। आमीन। हम कलाम मुक़द्दस में से आज की इबादत की पहली किताब सुनेंगे जो कि हिकमत की किताब से ली गई है। हिकमत की किताब 30वां बाब पहली 9 आयत जो है सुनेंगे। तो ये तलावत करने के लिए हमारे बहन आएगी और खुदा के कलाम को आपके सामने करेगी। मसीह में सबको सलाम। आज हम खुदावंद के जिंदा और ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में से पढ़ेंगे 3वां बाब उसकी पहली आयत से। पर रास्तगारों की रूहें खुदावंद के हाथ में हैं और अज़ाब उन्हें ना छुएगा। जब उनकी निगाह में वो गोया मर गए और इनका इंतकाल बदबख्ती समझा गया और उनका हमसे चला जाना हलाकत की तरह था, लेकिन वो सलामती में हैं। और दो आदमियों के नज़दीक उन्होंने दुख उठाया तो भी बका उनकी पूरी उम्मीद थी, और थोड़ी सी तादीब के बाद उन्हें बड़ा स्वाब हासिल होगा, क्योंकि खुदा ने उन्हें आजमाया और अपने लायक पाया। उसने उन्हें सोने की तरह भट्टी में ताया और उन्हें सूखती कुर्बानी की मानद कबूल किया। और उनके इम्तिहान के वक्त वो भूसे में चिंगारियों की मानद दौड़ दौड़ कर चमकेंगे। वो कौमों की अदालत करेंगे और उन पर हुक्मरान होंगे, और खुदावंद अब तक उन पर
साथ मोहब्बत में उसके साथ रहेंगे, क्योंकि फजल और रहमत उसके बरगज़ीदों के वास्ते है और वो अपने मुक़द्दसों की निगरानी करेगा। खुदा के ज़िंदा पाक का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से खुदा आप सबके साथ हो, साथ में हो। आप जी की तस्वीर के लिए हम सब खड़े हो जाएंगे। चौदहवें बाब की पहली 6 या तुम्हारा दिल ना घबराए, तुम खुदा पर ईमान लाते हो तो मुझ पर भी ईमान लाओ। मेरे बाप के घर में बहुत से मकान हैं, अगर ना होते तो मैं तुमसे कह देता, क्योंकि मैं तुम्हारी जगह तैयार करने जाता हूँ, और जब मैं जाकर तुम्हारी जगह तैयार करूँगा तो फिर आऊँगा और तुम्हें अपने साथ ले लूँगा, ताकि जहाँ मैं हूँ तुम भी हो, और जहाँ मैं जाता हूँ तुम जानते हो, और वहाँ की राह तुम जानते हो। तो उन्होंने उससे कहा, ऐ खुदा, हम नहीं जानते कि तू कहाँ जाता है, तो हम वो राह क्यों कर जाने। यीशु ने उससे कहा, राह हक और जिंदगी मैं हूँ, कोई मेरे वसीला के बगैर बाप के पास नहीं। अंजील पाक के वसीला से हम सबकी खताएं माफ की जाए। आज यकीनी तौर पर हर आंख अश्कबार है। आज हम अफसुर्दा दिल के साथ खुदा के घर में तशरीफ फरमा है। आज हम इस बात को याद कर रहे हैं कि हमारी अजीज बहन जो रिश्तों की माला में वो परोई हुई थी, जिंदगी के तमाम रिश्ते उनसे मुंसलिक थे। वो एक बेटी भी थी, फिर जवान हुई, फिर वो किसी की बहू बन गई, फिर खुदा ने बरकत दी, फिर वो बच्चों की माँ बन गई, और खुदा ने उन्हें औलाद जैसी नेमत से माला माल कर दिया। फिर खुदा ने उन्हें बरकत दी ताकि वो अपनी जिंदगी में अपने बच्चों के बच्चे देखें। और ये बड़े फख्र की बात है कि पिछले ही दिनों जो है उनकी पोती के भी बेटी हुई, और इसी गिरजाघर में जो है बपतिस्मा का साक्रामेंट दिया गया। ये खुदा का एक फजल होता है
کہ خدا جسے پیار کرتا ہے پھر عمر کی درازی بخشتا ہے. اور یہ بڑی خوبصورت بات ہے کہ مبارک ہے وہ شخص جو اپنے بچوں کے بچے دیکھتا ہے. یہ کائنات کا سلسلہ ہے. یہ کائنات کا کیا ہے؟ سلسلہ ہے. اور پاک کلام میں لکھا ہے کہ جو بھی انسان عورت سے پیدا ہوا ہے وہ تھوڑے دنوں کا ہے اور اس کی زندگی دکھوں سے بھری ہے. کیونکہ ہر بشر گھاس کی مانند ہے اور اس کی ساری شان و شوکت گھاس کے پھول کی مانند ہے. کیونکہ گھاس سوکھ جاتی ہے، پھول کملا جاتا ہے، مگر خدا کا کلام کیا رہتا ہے؟ زندہ رہتا ہے، زندہ جوید رہتا ہے، دائمن ہے، قائم رہنے والا ہے. آج اگر ہم کلام پاک کی بات کریں تو یہ ازل سے ہے، کیونکہ ہم مسیحی لوگ اپنے ایمان کے مطابق بات کر رہے ہیں. اور میں آج ہی بتا رہا تھا کسی کو، میموریل سروس تھی، اور وہاں پر بتا رہا تھا کہ پوری دنیا میں 3 مذاہب ہیں جو ایک خدا کو مانتے ہیں. پوری دنیا میں 3 ہی مذاہب ہیں جو ایک خدا کو مانتے ہیں اور ان کا باپ ایک ہی ہے. ایمانی لحاظ سے تینوں مذہبوں کا. یہ سب کس کی اولاد ہے؟ ابراہیم کی اولاد ہے. ابراہیم سے، کیونکہ ابراہیم خدا پر ایمان لایا. اور باقرہ میں آج ہم نے تلاوت سنی ہے کہ تمہارا دل نہ گھبرائے، تم خدا پر ایمان لاتے ہو تو مجھ پر بھی ایمان لاؤ. میرے باپ کے گھر میں بہت سارے دکان ہیں، اگر نہ ہوتے تو میں تم سے کہہ دیتا. ایمان کیا ہے؟ عبرانیوں کے خط میں لکھا ہے ایمان امید کی ہوئی چیزوں کی ماہیت اور اندیکھی چیزوں کا کیا ہے؟ ثبوت ہے. جن کو ہم نے دیکھا بھی نہیں اس پر ہمارا ایمان ہے. ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ابراہیم، جس کو ہم خلیل اللہ کا نام دیتے ہیں، خدا کا دوست کہا جاتا ہے. موسیٰ خلیل اللہ اور ابراہیم خلیل اللہ، دوست خدا کا. خدا نے ابراہیم کے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ تیری اولاد اتنی ہوگی، اگر تو ستاروں کو گن سکتا ہے تو گن لے. اور آج دیکھیں پوری دنیا میں 7.5 بلین سے بھی آبادی جو ہے وہ تجاوز کر رہی ہے. اور ایک اندازے کے مطابق کہہ سکتے ہیں کہ 8 ارب کے لگ بھگ جو ہے یہ کہہ سکتے ہیں ہم اتنی بڑی تعداد ہوگی ہے. اور سب کون ہیں؟ ابراہیم کی اولاد. سب کون ہیں؟ ابراہیم کی اولاد ہے. قوموں کا باپ، جس پر ہم آج جو ہے دیکھتے ہیں کہ اسی ایمان کی تجدید ہے. بڑھاپے میں حالانکہ قوت نہیں ہوتی ہے، لیکن خدا نے میری قوت بخشی اور اس سے اولاد پیدا ہو. پھر آگے اسی ایمان کی ہم بات کرتے ہیں کہ جو ہے ایمان کے وسیلے سے ہی نجات ہے. یسوع مسیح نے کہا تھا کہ راہ، حق اور زندگی میں ہوں، قیامت اور زندگی میں ہوں، کوئی میرے وسیلہ کے بغیر باپ کے پاس نہیں آ سکتا. یہ رستہ ہے. اور یسوع مسیح کی نجات جو ہے کل عالم کے لیے ہے. مقدس متی 25واں باب 31ویں آیت میں پڑھے تو لکھا ہے کہ جب ابن انسان اپنے جلال میں آئے گا تو خدا کے سارے فرشتے اس کے ساتھ ہوں گے. وہ تخت جلالی پر بیٹھے گا اور تمام قوموں کا انصاف کرے گا. یسوع مسیح کی تعلیم بنی نوع انسان کی جو ہے عکاسی کرتی ہے. بنی نوع انسان کے لیے ہم نیک سامری کی تفسیر دیکھتے ہیں.
تو اس نے کہا کہ تیرا ہمسایہ کون ہے؟ تیرا ہمسایہ کون ہے؟ انسان کی محبوب۔ ہم سب ایک دوسرے کے ہمسائے ہیں۔ ہمسایہ، ہم جیسا میں اپنے آپ کے لیے لائق کرتا ہوں ویسا ہی تو دوسروں کے لیے لائق کرے۔ جب ہم اس بات کو کہتے ہیں کہ ایک آدمی بھیکا اٹھا اور یسوع مسیح کی ازمائش کرنے لگا تو کیا کہتا ہے کہ بڑا حکم کون سا ہے اور چھوٹا حکم کون سا ہے؟ تو اس نے کہا سارے حکموں کو، 613 حکموں کو جو حضرت موسیٰ کے پاس کتنے تھے؟ 10 حکم تھے، پھر آگے ان میں تبدیلی کر کے 613 حکم بنا دیے۔ تو یسوع مسیح کے پاس کہا کہ ان میں بڑا کون ہے اور چھوٹا کون سا ہے؟ تو لکھا ہے کہ تو خداوند اپنے خدا کو اپنے سارے دل سے، اپنی ساری جان سے، اپنی ساری طاقت سے، اپنی ساری عقل سے پیار کر اور اپنے ہمسائے کو اپنی بنا۔ آج بلا امتیاز رنگ و نسل بنی نوع انسان کی بات کی گئی ہے۔ بنی نوع انسان میں ہم سب ایک ہیں۔ جب ہم ایک ہونے کی بات کرتے ہیں تو یہ محبت کے تقاضے ہیں، کیونکہ لکھا ہے کہ اگر میں آدمیوں اور فرشتوں کی زبانیں بولوں اور محبت نہ رکھوں تو میں ٹھنڈا بھیتر یا جھنجھلاتی جان چھوڑوں۔ اور میں اتنا بڑا کراؤڈ دیکھ کے نا بڑا خوشی محسوس کر رہا تھا کہ بلا رنگ و امتیاز جن کو میں ذاتی طور پر بھی جانتا ہوں، ہماری مسلم بہنیں بھی ہیں اور بھائی بھی ہیں، یہ ایک محبت کا تقاضا ہے اور یہ لاہی محبت ہے کہ ایک دوسرے کے دکھ درد میں شامل ہونا، ایک دوسرے کے احساسات کو محسوس کرنا، ایک دوسرے کی بھلائی کے لیے کام کرنا، ایک دوسرے کا احساس ظاہر ہونا، اور یہ محبت کے تقاضے ہیں۔ اور لکھا ہے کہ محبت حسد نہیں کرتی، محبت بھولتی نہیں، محبت نصیبہ کام نہیں کرتی، محبت کو زوال نہیں، نبوت ہو تو موقوف ہو جائیں گی، علم ہو تو مٹ جائے گا، کیونکہ ہمارا علم ناقص ہے۔ غرض ایمان، امید، محبت، یہ تینوں دائمی تو ہیں لیکن اصل میں محبت، اور یہ محبت کا تقاضا ہے کہ اتنا بڑا کراؤڈ جو ہے شام کے وقت جو ہے خدا کے گھر میں جب موجود ہے۔ اور میں نے یہ بھی دیکھا ہے کیونکہ اکثر جنازے آتے ہیں جاتے ہیں، سارا کچھ ہوتا ہے، اور ایسے ایسے جنازے بھی دیکھے ہیں کہ جن کا صرف بیٹا یا بیٹی یا 2-3 افراد اور ان کے ساتھ جو ہے نوکر صرف، جو صرف ڈرائیور، مالی اور چوکیدار ہیں، جنہوں نے اس پیسے کا کیا کرنا ہے؟ اس پیسے کا کیا کرنا ہے جبکہ محبت نہیں؟ اگر محبت ہوتی تو تیرے ساتھ تو دوسرے تیسرے چل کر نہ آتے، آپ کے لنک اگر اچھے ہوں، آپ کی گفتگو میں اثر ہو، آپ کے ریلیشن مثبت ہو تو پھر بات بنتی ہے۔ اور اگر محبت کے لیے تو کوئی بات بکار کرے اور کہتے ہیں کہ مختصر سی زندگی ہے محبتوں کے لیے، مختصر سی زندگی ہے محبتوں کے لیے، وقت کہاں سے لاتے ہیں لوگ نفرتوں کے لیے؟ مختصر سی زندگی ہے محبتوں کے لیے، وقت کہاں سے لاتے ہیں لوگ نفرتوں کے لیے۔ نفرت کے لیے ہمارے پاس ٹائم ہے، بدلہ لینے کی ہم میں سوچ ہے، لیکن معاف کرنا اس سے بھی بڑھ رہا ہے۔ یسوع مسیح نے جب صلیبی دکھوں کا تذکرہ آتا ہے تو کیا کہا تھا؟ اے باپ ان کو معاف کر کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں۔ اگر یہ پتہ ہوتا کہ یہ
خدا کا بیٹا ہے، المسیح ہے، دنیا کا نجات دہندہ ہے، تو اس کے ساتھ ایسا کبھی نہیں۔ آج اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم مسیح محبت کا پرچار کریں، اس کے نقش قدم پر چلیں۔ تو لکھا ہے کہ پس تمہارا مزاج وہی ہو جو مسیح یسوع کا تھا، تمہارا دل نہیں گھبراتا۔ آج کا پیغام تسلی کا پیغام ہے۔ مبارک ہے وہ جو غمگین ہے کیونکہ وہ تسلی پائے۔ خدا ہر روز ہمیں تسلی اور اطمینان بخشتا ہے۔ دل کیوں گھبراتا ہے جب ہم مٹیریلسٹک ہو جاتے ہیں؟ دل کیوں گھبراتا ہے جب ہم چیزوں کو اقلیت دیتے ہیں اور انسانی اقدار جو ہے یہ پامال ہو جاتی ہے؟ آج ضرورت ہے کہ ہم یسوع مسیح کے فالوور ہوتے ہوئے، یسوع مسیح کے پیروکار ہوتے ہوئے، یسوع مسیح کے مزاج کو اپنائیں۔ یسوع مسیح کا مزاج ہمیشہ معافی کا پیغام دیتا ہے۔ یسوع مسیح کا پیغام ہمیشہ محبت کا پیغام دیتا ہے، تاکہ اس الہی محبت کو ہم دوسروں میں بانٹیں۔ مسیح کا خدا کے وسیلہ سے آمین۔ کہ وہ آئیں گے، تشریف لائیں گے اور بہن مارگریٹ کے حوالے سے، ماں کے حوالے سے بات کریں گے۔ السلام علیکم، آپ سب کو سلام علیکم۔ ماں یقیناً خدا کی رحمتوں کا دوسرا نام ہوتی ہے، اور ماں انسان کے خون میں شامل ہوتی ہے۔ کوئی بھی مادہ ہو جب وہ بچے کو جنم دیتی ہے، یقیناً یسوع مسیح کی روحانی بیٹیاں اور آپ خود جانتے ہیں، اور کہ وہ نسل ہوتی ہے جو 9 ماہ تک ماں کا خون لے کر ماں کے پیٹ میں پلنے والے بچے کو خوراک دیتی ہے۔ اس لیے جب کہیں بچے کو چوٹ لگتی ہے تو ماں سب سے پہلے پادری معراج صاحب سب سے پہلے جس درد کا وہ اظہار کرتی ہے، کہتی ہے ہائے میرا کلیجہ پھٹ گیا۔ جب بچے کو کوئی چوٹ لگتی ہے تو ماں اس چوٹ کا درد کلیجے کے ساتھ تشبیہ دیتے ہوئے کہتی ہے کہ ہائے میرا کلیجہ پھٹ گیا، اس لیے کہ ماں نے 9 ماہ تک اس بچے کو اپنے کلیجے سے خون دے کر پالا ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ باپ کے ڈھیروں احسانات کے باوجود باپ ہڈیوں کی صورت میں انسانی ڈھانچے کا حصہ ہوتا ہے، اور ماں انسانی ڈھانچے میں خون کی طرح سرکل کرتی ہے۔ خون پورے جسم میں سرکولیٹ رہے تو زندگی رہتی ہے، خون رک جائے تو جس طرح میری بڑی بہن اور میرے بھائیوں سے بھی زیادہ عزیز سیمسن پاک اور ان کے برادران کی والدہ کو برین ہیمرج ہوا، اور برین ہیمرج کے بعد خون کی سرکولیشن رک گئی اور موت واقع ہو گئی۔ تو خون جس طرح جسم میں سرکولیٹ کرتا ہے، ماں کی محبت اس طرح جسم میں سرکولیٹ کرتی ہے، سر کے بال سے لے کر پاؤں کے انگوٹھے تک۔ اور سچی بات یہ ہے کہ ماں قانون قدرت پر لبیک کہتے ہوئے موت کا ذائقہ ضرور چکھتی ہے۔ یہ قانون ہے کائنات بنانے والے خدا وحدہ لا شریک کا کہ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر روح نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ وہ اس قانون پہ لبیک کہتی ہے۔ ماں محلے کے لیے مرتی ہے، زمانے کے لیے مرتی ہے، خاندان کے لیے مرتی ہے، مگر یقین جانیے میری بہنوں اور بھائیوں، ماں اولاد کے لیے مر کر بھی نہیں مرتی، وہ زندہ رہتی ہے۔ بہت ساری خوبصورت روایات اور حکایات میں محترم پادری معراج صاحب لکھا ہے کہ ایک شخص کو ایک عورت سے محبت ہو گئی اور بہت زیادہ محبت ہو، اور وہ ہر وقت اس میں مر مٹنے کے دعوے کرتا اور کہتا کہ تم مجھ سے کوئی امتحان لے میری محبت کا۔ اس نامراد نے اسے کہا کہ اگر تم میرے محبت میں امتحان دینا چاہتا ہے تو اپنی ماں کو میرے لیے قتل کر دے۔ میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ ماں اولاد کے لیے نہیں مرتی، ماں کائنات کے لیے مرتی ہے، زمانے کے لیے مرتی ہے، اولاد کے لیے نہیں مرتی۔ اس پر یہ بھی کام ہے کہ کسی بڑے چودھری کا، کسی بدماش کا سر کہتی میں وہ اتار لاتا، یہ بھی میرے گھر کی فصل ہے۔ اس نے بہانے سے ماں کو بلایا
اور جنگل میں لے جا کر ماں کے کلیجے میں خنجر مارا، ماں مار دی، اور ماں کو قتل کرنے کے بعد ماں کا کلیجہ لے کر بطور ثبوت کے وہ چلا، میں اپنی محبوبہ کو بتاؤں گا یہ دیکھ تیری محبت نے میں نے اپنی ماں مار ڈالی، بظاہر اس نے ماں مار لی تھی، ماں قتل ہو گئی، ماں موت کے دروازے سے گزر کر اس دنیا فانی کو چھوڑ کر آخرت کو جا چکی تھی، اور فطرت کا یہ تقاضا ہے کہ جب انسان کسی انسان کی جان کا قتل کرتا ہے تو خون اس کی آنکھوں پہ اتر آتا ہے، اس کی آنکھیں بھیڑیے کی طرح سرخ ہو جاتی ہیں اور اس سے ساری دنیا خون میں ڈوبی ہوئی نظر آتی ہے۔ وہ اب دوڑا، رات کا اندھیرا تھا، یہاں میں پنجابی کا لفظ استعمال کروں گا، اسے ٹھیلا لگا، اردو میں کہتے ہیں ٹھوکر لگی۔ جس ماں کو اپنے ہاتھ سے قتل کر کے آ رہا تھا، جس ماں کا کلیجہ اس کے ہاتھ میں تھا، میرا دعویٰ یہ ہے کہ ماں اولاد کے لیے نہیں مرتی۔ تو جب وہ گرا تو جس ماں کو مار کر اس کا کلیجہ نکال کر لا رہا تھا، اس کلیجے سے آواز آئی، ہائے میرے بیٹے تمہیں چوٹ تو نہیں لگی، تمہیں چوٹ تو نہیں لگی۔ تو ماں تو میری بہنوں اور بیٹیوں وہ بھی نہیں مری تھی جس کا قاتل بیٹا اس کو اپنے ہاتھوں سے مار کے آیا تھا، اور یہ تو وہ ماں خوش نصیب تھی جس کے بچے اس کے پاؤں پہ ہاتھ رکھ کر صبح کا استقبال کرتے تھے۔ یہ تو وہ خوش نصیب ماں تھی جس کی اولاد سمسن پال اور دیگر اس کے برادران اتنے اپنی ماں کے فرما بردار تھے، گھر آتے تو بیوی سے نہیں پوچھتے تھے کہ تمہیں کچھ چاہیے، اپنے بچوں سے نہیں پوچھتے تھے، بلکہ اپنی ماں سے پوچھتے تھے، اماں آپ نے کھانا کھایا ہے، آپ نے پانی پیا ہے، ماں جی کسی چیز کی ضرورت ہے۔ تو ایسے بچوں کے لیے ماں اس قاتل بیٹے کے لیے بھی نہیں بنی تھی جو اپنے ہاتھ سے مار کے آیا تھا۔ جو اتنی فرما بردار اولاد ہو ان کی مائیں کبھی نہیں بنتی، وہ جنت میں بیٹھی ہوئی اپنی اولاد کے لیے خیر مانگتی رہتی ہے۔ باقی انسان کی زندگی ہے، ماں اور باپ یہ دو سائبان کی تنابیں ہوتی ہیں، تنابیں کہتے ہیں وہ رسیوں کو جسے سائبان بندہ ہوتا ہے، تو کوئی ایک بھی ٹوٹ جائے باپ کی صورت میں یا ماں کی صورت میں تو یہ سائبان گر جاتا ہے اور انسان خدا کی رحمتوں کی اچھاؤں سے ادھورا ہو جاتا ہے۔ ماں اتنا بڑا خدا کے قرب کا وسیلہ ہے کہ موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام، ہماری اسلامی بکس میں لکھا ہے کہ اللہ کے سب سے بہت زیادہ لاڈلے اور محبوب اور پیارے نبی تھے، اور رب سے ہم کلامی کرتے تھے۔ جب آپ کی امی اس دنیا سے چلی گئی تو آپ جب دور پہ گئے ہم کلامی کے لیے تو اللہ نے کہا موسیٰ اب سبل کر رہنا، تیرے ناز اور نخرے اٹھانے میں جب تمہیں کچھ جملہ ناگواری پہ آتا تھا تیری ماں کی دعائیں ڈھال بن جاتی ہیں۔ اب تیری ماں دنیا سے چلی آئی ہے، سچی بات یہ ہے کہ ماں کی قبر بھی اولاد کے لیے دروازہ جنت ہوتی ہے۔ ہمارے اسلام میں لکھا ہے کہ ایک شخص نے منت مانی اور کہا کہ اگر میرا یہ کام خدا نے کر دیا تو میں اس کی جنت کی چوکھٹ کا بوسہ لوں گا، کام ہو گیا۔ اب اسے پریشانی ہوئی، منت ادا کرنا واجب ہے، جیسے ہمارے کلام میں قرآن میں لکھا ہے کہ مریم مقدسہ سلام اللہ علیہ نے انی نذرت للرحمن صوما، کلام مقدس کی آیات میں منت مانی تھی۔ اب وہ اس نے کہا کہ مرنے کے بعد جنت کا حساب تو اعمال پہ ہے، میں تو غلط مانگ بیٹھا ہوں۔ وہ اپنے نبی ہمارے کریم آقا علیہ السلام کے پاس پہنچا کہ میں نے منت مانی تھی، اب میں جنت کو کیسے کروں؟ تو میں آخری جملے اپنی گفتگو کی کہہ رہا ہوں، مجھے آپ بڑے عرصے کے بعد یہاں کھڑے ہونے کا پھر سے وہ موقع ملا، فادر فرانسس ندیم صاحب کی پل پل یادیں آ رہی ہیں، لمحہ لمحہ ان کی یادیں آ رہی ہیں۔ تو آپ کریم نے فرمایا کہ ماں کے قدم چوم لے، باپ کا ماتھا چوم لے، تو نے خدا کی جنت کو چوم لی۔ وہ شخص ذات کا کام ہوا، کہا کیوں روتے ہو؟ کہ اگر دونوں دنیا میں نہیں، نہ ماں دنیا میں ہے نہ باپ میں، کس کے قدم چوموں اور کس کا ماتھا چوموں؟ تو کہا جاؤ قبرستان چلے جاؤ، اپنی ماں کی قبر قدموں کی طرف سے، باپ کی قبر پیشانی کی طرف سے چوم لو تو تمہیں خدا کی جنت کو بوسہ دے گی۔ اس کی چیخ نکل گئی، فرمایا آپ کیوں روتے ہو؟ اور یہی میری گفتگو کا آخری تعزیتی جملہ ہے شمس اقبال کے لیے، والد صاحب کے لیے، برادران کے لیے۔ تو آپ نے کہا کیوں؟ اس نے
सच्चा मैं रिफ्यूजी हूँ, महावीर हूँ, मैं माइग्रेशन करके कहीं कहीं से कहाँ से यहाँ पहुँचा। तो अब मैं मट्टी की 2 ढेरियाँ बना ले, एक को तसव्वुर कर, ख्याल कर इमाम की कब्र, एक को बाप की कब्र। तो तसव्वुर शुदा मट्टी की ढेरी की कब्र, माँ की कब्र समझ के चुन ले, बाप की कब्र पहचानी समझ के तूने खुदा की जन्नत का बोसा ले लिया। मैं कहना ये चाहता हूँ कि अगर मट्टी की ढेरी को माँ का तसव्वुर कर दिया जाए तो जन्नत का बूहा बन जाती है, दरवाजा बन जाती है, डोर बन जाती है। और जिस कब्र में माँ सोई हो बता के तो औलाद के लिए यकीनन हकीकी जन्नत का दरवाजा होता है। मैं इस जुमले पे अपनी बात को खत्म करता हूँ, जो मैं अक्सर फादर फ्रांसिस नदीम साहब की ख्वाहिश पर या फिर जुमले कहा करता था इंटरफेथ कॉन्फ्रेंसेस में, इस परचम के साए तले हम एक हैं, शांति अपनी खुशियाँ और आज की तरह गम एक हैं। मैं आपके गम में शरीक हूँ, आपके लिए दुआ हो, आपकी वादा के लिए, और बहुत सारी दुआओं के साथ मैंने एक निकाह पे जाना है, इसलिए मैं इजाज़त भी चाहूँगा आपसे, ताज़ियत में मेरी शिद्दत कबूल कीजिए। जो हमारे खुदा यीशु ने हमको सिखाई है, ऐ हमारे बाप जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक होना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्ज़ी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमें आज मिले और क्योंकि बात का सुनो, हमें आज़माइश में मिले बल्कि से बचा। आमीन। ऐ खुदा हम तुझसे विनती करते हैं, हमें सब से बचा। इन दिनों में सलामती बख्श ताकत तेरी शफ़क़त की तौफ़ीक़ से अपनी मुबारक उम्मीद के पूरे होने और उसी के आने का इंतज़ार करते हुए हर वक्त गुनाहों से ज़ाद और मुसीबत से महफूज रहे, हमेशा रहे। आमीन। ऐ खुदा तूने अपने रसूलों से कहा कि मैं तुम्हारे पास सलामती छोड़ जाता हूँ, मैं अपनी सलामती तुम्हें देता हूँ। हमारे गुनाहों पर नहीं बल्कि अपनी ईमान पर नजर डाल और उसको सलामती और बहार बख्श जो तेरी मर्जी के मुताबिक है। आमीन। खुदा की सलामती हर वक्त आपके साथ हो। आए हम एक दूसरे की सलामती चाहें। ऐ खुदा के बदले तुझे जहाँ भी जाता है, हम पर रहम कर। आए खुदा के बदले तुझे जहाँ के गुनाहों को मारा जाता है, हम पर रहम कर। आए खुदा के बदले तुझे जहाँ के गुनाहों को डाला जाता है, हमें सलामती अता कर। मेरे से यह खुदा का बदला जो जहान के गुनाहों को उठा ले जाता है। मुबारक है हम सब जो इस बदले की ज़ियाफत में बुलाए गए। ऐ खुदा मैं सारे नहीं कि तो बड़े हाँ है, लेकिन सिद्धाए थे तो तेरी शिफा पाएगी। उसी का बदल हम सब के लिए बारिश बरकत आमीन। मुमिन से दरख्वास्त है कि यीशु का पाक बदल है और खुदा के कलाम में लिखा है कि यूसुफ देखा कि अगर कोई शख्स इसको नालायक तौर पर बगैर तैयारी के हासिल करता है, वो अपनी सजा खुद खाता है। तो मेहरबानी होगी वही हज़रात पाक शख्स ले जो पहले से पाक शख्स होते हैं। शुक्रिया। अभी विश्वपीठ के साथ मिलकर उम्मीद है। खुशी
फजल और रहमत के तू अपने साथ लाया है, खजाने फजल और रहमत के तू अपने साथ लाया है। मसीहा शुक्र हो तेरा, तू मेरे पास आया है। रहीमो साबिता कतयात भर कर देखता तुझको, रहीमो साबिता कतयात भर कर देखता तुझको। यारो तीन वर्गों में उसने अपना छुपाया है, यारो तीन वर्गों में उसने अपना छुपाया है। मसीहा शुक्र हो तेरा, तू मेरे पास आया है। मगरबी मान की नजरों ने पर लोग के पीछे भी, मगरबी मान की नजरों ने पर लोग के पीछे भी। मोहब्बत के खुदा मेरे मसीहा तुझको पाया है, मोहब्बत के खुदा मेरे मसीहा तुझको पाया है। मसीहा शुक्र हो तेरा, तू मेरे पास आया है। मेरे छोटे से दिल का तू मेरे पास आया है। खुदा मेरा जवान है जो मुझे कभी नहीं, वो मुझे हरी चिरागों में उठाता है, मुझे रात की नदी के पास ले जाता है। हम दुआ मांगे। एकाग्र आसमानी बाप, तो जो अजल से पता कि अक्सर अपने महमूद पर जो बेशक से डरते हैं बाप को मानते हुए कुछ करती है। हम तेरी पाक हिम्मत पाकर तेरा शुक्र गुजारते हैं और हम तुझ ही खुदाओं से इंतजार करते हैं कि तुम रूह कुदस हम पर नाज़िल फरमा, उस लाही कुदरत से हमने ही की जिंदगी का फजल बनाई। आज हम सुसुमा पर अपनी बहन मार्गरेट, जेम्स, जोसेफ की रूह के लिए दुआ करते हैं कि बशर होते हुए उनकी ज़िंदगी में किसी किस्म का गुनाह से दर्द हो जाता है तो आप उसमें माफ़ कर और उसकी रूह को हमेशा का आराम बख्श। हमारे सर खानदान को, तमाम भाइयों को, सैमसन को, सिल्वेस्टर को, सॉल को और शुमाओं को ये तसल्ली और इत्मीनान ताकि वो अपनी वालिदा माजिदा की जुदाई को बर्दाश्त करें और तुझसे बरकत हासिल करें। वसीम वाले खुदा के वसीले से रूह कुदस की वदानियत में खुदा है और हमेशा से हमेशा तक जिंदा रहता और से करता है। खुदा आपके साथ है। बाप और बेटे उसकी बरकत आप सबके साथ हो। आप तशरीफ रखें। अभी मैं नाम लेना चाहूँगा मिस आशी को आएंगे और हमारे बहन मार्गरेट की सवाल को बताएंगे। मिस आशी इसी में आप सबकी सलामती हो। बदस्तारों की रूहें खुदा के हाथ में हैं और अजाब उन्हें ना छुएगा। मार्गरेट जेम्स जोसेफ मरहुमा, ये कहते हुए मेरे तो दिल को अजीब सा फील होता है, लेकिन ये मुसलमान हकीकत है कि जब कोई शख्स इस दुनिया से पानी के कूच कर जाता है
تو اس کے ساتھ یہ جملہ یہ لگا دیا جاتا ہے مرحوم یا مرحومہ۔ مارگریٹ جیمز جوزف مرحومہ کی میموریل سروس کے لیے میں آپ سب کی شرکت کے لیے تہہ دل سے شکر گزار ہوں۔ مرحومہ کا رشتہ مجھ سے چھوٹی بہن، وہ میری بڑی بہن تھی، جیسے آپ کچھ تو جانتے ہیں، کچھ کو نہیں شاید پتا ہوگا، لیکن وہ میری بڑی سسٹر تھی۔ مارگریٹ ملتان شہر میں ہدایت مسیح والدہ حنیفہ بی بی کے گھر پیدا ہوئی۔ 29 ستمبر 1955 میں وہ پیدا ہوئی۔ وہ 5 بہنیں اور 4 بھائیوں کی بہن تھی۔ 16/11/1969 میں رشتہ ازدواج جیمز جوزف کے ساتھ رشتہ ازدواج میں منسلک ہوئی۔ خداوند نے انہیں 4 بیٹوں سیمسن پال، سیلیسٹر پال، ساؤل پال اور شمون پال، 7 پوتوں اور 5 پوتیوں سے نوازا۔ انہوں نے اپنی ساری زندگی اپنے شوہر کے ساتھ خدا کے بتائے ہوئے نیک کاموں اور بچوں کی اچھی تربیت میں گزار دی اور اپنے بچوں کو کامیاب اور زندہ انسان بنایا۔ وہ بہت ذمہ دار خاتون تھیں اور ان کے بچے بھی یہی بات ان کے بچوں میں بھی کنورٹ تھی۔ وہ اپنے سسر ساس کی خدمت اور ان کے تابع رہیں۔ انہوں نے اپنے بہنوں کو اپنی بیٹیوں کی طرح، اپنی بہوؤں کو بھی اپنی بیٹیوں کی طرح رکھا۔ وہ ایک خوش مزاج اور اچھے اخلاق کی مالک تھی۔ جیسا کہ آپ سب اس بات کے لیے گواہی دیں گے کہ ان کا اخلاق تو اس طرح تھا کہ وہ راہ چلتے شخص کو بھی اپنا بنا لیتی۔ یہ بات ان کی فیملی میں بہت زیادہ مشہور تھی کہ وہ ہر کسی کو اپنا بناتی تھی۔ انہوں نے ہمیشہ اپنے رشتہ داروں کو ایک جگہ اکٹھے رکھنے کی کوشش کی۔ آج سے 3 دن پہلے وہ ہم سے جدا ہو گئی اور خالق دنیا سے جا گئی۔ 12 نومبر 2023 کو برین ہیمر کے مہلک وبا سے وہ وفات پا کر اپنے خالق دنیا سے جا گئی۔ خدا ان کی روح کو باپ ابراہیم کی گود میں جگہ دیتا۔ ابھی میں اظہار خیال کے لیے مسٹر سہیل کو دعوت دیتا ہوں۔ مسٹر سہیل، مسٹر مائیکل برکت جو ہے شالر آباد سے، میری طرف سے سب کو سلام۔ میں آپ کا زیادہ وقت نہیں لیتا، صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میری پیدائش جوفا آباد خوشحال کی ہے، تو میری شادی 85 میں ہوئی۔ 86 میں میرا بیٹا پیدا ہوا، تو ہم کے ساتھ شاملہ نینوں کے پاس کرائے میں رہتے تھے، تو 7 فیملی ایک کمرہ تھا۔ تو پہلے دن بچہ چھوٹا تھا تو میری بیگم کہنے لگی کہ کنڈی خراب ہے، ٹھیک کر دو، کہ لوگ پتہ نہیں کیسے ہیں۔ تو پھر ہم اتنا آپس میں گھل مل گئے کہ جب وہ مکان چھوڑا تو سب روتے تھے کہ مکان کیوں چھوڑا ہے۔ انہوں نے اپنے بچوں کی کام کر کے بہت اچھے طریقے سے پرورش کی، تو ابھی بھی ہمیں یاد آتی ہے اتنی دیر پہلے ہم کی اتنی رفاقت ہے۔ تو خداوند مجھ کو ابھی آرام دے۔ تو ماں کے طرف انہوں نے بہت سارا بتایا، تو یہ بھی ہے کہ جب بچہ چھوٹا ہوتا ہے تو بچہ گیلا ہو جاتا ہے، تو ماں خود گیلی جگہ پر بیٹھتی ہے اور بچے کو خشک جگہ پہ کرتی ہے۔ تو پہلا خداوند اس کے خاوند کو، بچوں کو، تمام بچوں کا رب کو ہمیں صبر عجوب عطا کرے۔ یسوع مسیح ہمارے خدا کے وسیلے سے سب کو سلام۔ میرا رشتہ اس سے بزرگہ سے، وہ میری مامی لگتی تھی، لیکن وہ میری مامی نہیں تھی، وہ میری ماں تھی۔ ہم دونوں بھائیوں کو اس طرح انہوں نے پالا کہ جیسے ماں پالتی ہے۔ میں سائبر کا رہنے والا تھا اور ہم دونوں بھائی شروع میں اپنی مامی کے پاس رہتے تھے۔ مامی ہماری بہت اچھی تھی، انہوں نے اپنی ہر میل کا سے اپنے بچوں کو پالا۔ وہ خوش مزاج تھی، ہر ایک سے رشتہ اس کا بہت اچھا ہوتا تھا۔ میری بیوی کے ساتھ اس کا بہت گہرا رشتہ تھا۔ وہ جس دن اس کو نہیں ملتی تھی تو میری بیوی اس کو کہتی تھی کہ آج میری ماں آئی نہیں ہے،
वो मुझे मिलने क्यों नहीं आई। बेशक हमारे मामू थे, लेकिन हम अपनी मामी को बहुत ज़्यादा तरजीह देते थे। हम उसको अपनी माँ का दूसरा रूप देते थे। मेरी माँ और मेरी मामी में नान भाभी का रिश्ता नहीं था, वो एक सहेली की तरह रहते थे और उनकी ज़िंदगी बहुत अच्छी गुजरी। उन्होंने अपने बच्चों को हर मुश्किल परेशानी में किसी चीज़ की परेशानी नहीं आने दी। मैं उनके लिए दुआ दूँ कि खुदा उनको बहुत ज़्यादा अच्छी जगह पे रखे। आमीन। बाप बेटा सबको सलाम। यीशु मसीह के वसीले से तस्वीर करके जो माँ बाप की इज्जत करते हैं, खुदा की इज्जत करते हैं। यीशु मसीह आपसे भी प्यार करते हैं। जो जिसके बेटियां बेटे हैं, तो हमें चाहिए हमारे से कोई ऐसा नशा नहीं पीता। हमारी पूरी फैमिली जितनी है, मैं चाहता हूँ यीशु मसीह आपको भी अपने बच्चों को तलीम दे सकें, अपनी खुदा की तलीम दे सकें, तो खुदा से डरें, खौफ रख सकें। मेरा माँ ने जो बड़ा बेटा है, बहुत सारी माँ की इज्जत कर रहे हैं, 4 बच्चे, तो हम भी बड़ी इज्जत करते हैं। यीशु मसीह जो खुदा आपको बड़ी मोहब्बत करता है, खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी, उसने एक बेटा बेटा बस दिया, जो भी माँ ले लेगा औलाद ना होगा, हमेशा की जिंदगी पाएगा। आज हमेशा की जिंदगी आपके यीशु मसीह देना चाहता है। औलाद हमारी लाभ नहीं होनी चाहिए, कोई नशे पानी में नहीं ऐसा होना चाहिए। तो मैं चाहता हूँ आपके बच्चे और माँ की और बाप की इज्जत कर सकता। मैं चाहता हूँ यीशु मसीह बड़ी अच्छी जगह उनको दे रहा हूँ। खुदा कहता है मैं चाहता हूँ तुम्हारे लिए जगह तैयार करता हूँ। आपके लिए जगह खुदा ने तैयार की है। यीशु मसीह ने हर किसी के लिए जगह तैयार की। हम अपने गुनाहों से तौबा कर सके, इकरार कर सके। तो बड़ा प्यार करती थी माँ बेटी, हमारी माँ थी, वो खानदान से इतना प्यार करती थी। यीशु मसीह आपको प्यार करता है, खुदा बरकत देना चाहता है। मैं चाहता हूँ उनके नियत को खुदा उनको तसल्ली देवे, उनके बच्चों को तसल्ली देवे, हमें तसल्ली। जितने आए उनका भी शुक्रिया अदा करें, जितने बेटियां बेटे आए खुदावन उनको भी खुदावन बरकत दे, उनके बच्चों को बरकत दे। आमीन। हालेलुया हालेलुया। मैं अपने गुड इवनिंग। मैं आप सबको बताना चाहती हूँ कि शख्सियत के बारे में। वो रिश्ते में मेरी मामी थी, लेकिन मेरी माँ थी। मैंने सारा बचपन, सारी जवानी उनके साथ गुजारी थी। 8 साल पहले जब मैंने शादी की थी तो मेरी अम्मी मेरे साथ रहती थी। तो मेरी अम्मी मेरे साथ बहुत अटैच थी, इतनी कि मेरा 1 मिनट भी मेरी माँ के बगैर गुजारा नहीं होता था। तो उसके बाद मेरी अम्मी की 3 साल पहले डेथ हो चुकी थी 2020 में। तो मेरी मामी में मुझे अपनी माँ नजर आती थी। वो इस महीने में मेरे घर में बहुत बार आई और हर बार यही आके बोलती थी, मैं मर जाऊंगी तो तू रोएगी, मैं मर जाऊंगी तो तू रोएगी। तो मैं सोचती थी कि मैं तेरी बेटी की हूँ जो मैं रोऊंगी नहीं। 10 साल हो गए मेरी शादी को, लेकिन मेरी औलाद नहीं थी। लेकिन वो हमेशा मुझे दुआ देती थी कि देखना खुदा एक दिन तुझे जरूर औलाद देगा, जरूर देगा। और अब खुदा ने मुझे 10 साल बाद औलाद दी थी। तो लास्ट टाइम में वो मेरे बेटे से बहुत प्यार करके गई थी 3 दिन पहले। और आपने जो रास्ते में मुझे मिली तो कह रही मैं कल तेरे घर आऊंगी। मैंने कहा अच्छा माई, मैं तुम माई बोलती थी। तो मुझे कहती थी तो मुझे माई ना बोला कर, मांगने वालों को बोलते। मैं कहती थी मैं तो तुझे माई ही बोलूंगी। लेकिन आज वो मुझे माई करने से भी मैं रूप रख गई। मैं आप सबसे दुआ दरखास्त करती थी मेरी माँ के लिए दुआ करें कि खुदा उनको जन्नत की अच्छी जगह दे, अच्छा मुकाम दे और उनके दर्जात बुलंद करे। माँ का दुख जो है बहुत हो जाता है, और ये आंसू जो है ये कभी किसी के लिए नहीं है, ये हमेशा अपनों के लिए रहते हैं। और मैं आपको ये तजुर्बा बताने लगा हूँ कि एक दफ़ा का ये वाक़या है कि हालांकि हम
इतने बड़े बड़े लेक्चर दे देते हैं, 3 लाशें रख के मैंने जनाजे किए, 3 डेड बॉडीज रख के मैंने जनाजे किए हैं। ट्रेन के नीचे आकर जो है शख्स लगा उनको जोड़ के जनाजे किए, लेकिन लोगों को हमेशा तसल्ली देते हैं। तो एक वक्त ऐसे हुआ कि मैं, मेरा वालिद और मेरे भाई कब्रिस्तान गए और कहते हैं कि दुआ करो, मुझे कहते हैं दुआ करो। तो यकीन जाने मेरे आंसू नहीं रुक रहे थे। क्यों नहीं रुक रहे थे? क्योंकि माँ की ममता जो है साथ। उन्होंने कहा कि छोड़ो, हम उन्होंने दुआ की और हम ये उनकी माँ की ममता, और ये आंसू जो है ये अशबाग उनके माँ की ममता है। अभी मैं घर के सरबराह को मिस्टर के जोश को दावत दूंगा कि वो आए और आप सबका शुक्रिया अदा करें। मिस्टर जेम्स जोशी, आप सबका शुक्रिया। आप सबको सलाम। आपका पसंद आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हमारी ज़िंदगी बहुत अच्छी गुजरी, जितने ज़्यादा 55 साल हो गए, 55 साल हो गए शादी को, लेकिन हमारी ज़िंदगी कभी झगड़ा नहीं, कोई नहीं। हमने बहुत अच्छी खुशी से ज़िंदगी बसर की है। और खुदा ने लिखा है, खुश नसीब वो है जिसको अच्छी बीवी मिलती है, और खुश नसीब वो है जिसको अच्छा शोहर मिलता है। तो मैं खुदा का शुक्र करता हूँ कि मेरे अच्छी बीवी मिली, हम दोनों में अच्छा बर्ताव हुआ, और हमारे बच्चों में हमने ये नहीं कि कभी झगड़ा छोटी मोटी बात हो जाती थी, बच्चों की वजह से हमारा कोई ऐसा झगड़ा नहीं होता, बच्चों की वजह से। जो मुझे नहीं पसंद थी बच्चों की बात, वो उससे मेरे से थोड़ा सा बच्चों की बेहतर मैं नहीं पसंद आता, क्योंकि जो भी हमने ज़िंदगी बसर की अच्छी खुदा के खौफ में, और हम एक दूसरे के ऊपर भरोसा उससे मुनफरद नहीं, हमने अपनी वफादारी कभी एक दूसरे से नहीं की, उसमें नहीं वफादारी से हमने नहीं कर सकते। वैसे झगड़ा तो मैं ये तो नहीं कि मैंने लोगों को देखा को डंडों से पैरों से मारते थे, लेकिन उन्हें ऐसे करना तो भी ऐसा। तो मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ, सबको ऐसा अच्छी जिंदगी गुजारने का मौका। घर वालों की तरफ से आप सबके लिए खाना तैयार है, खाना